بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ آج ہماری ویڈیو کا ٹاپک ہے محنت شور نہیں مچاتی، اثر چھوڑتی ہے۔ آج ہم آپ سے ایک ایسی حقیقت پر بات کرنے جا رہے ہیں جو آپ کی زندگی بدل سکتی ہے۔ جملہ بڑا چھوٹا ہے مگر اس کے معنی بہت گہرے ہیں۔ محنت شور نہیں مچاتی، اثر چھوڑتی ہے۔ کبھی سوچا ہے جو لوگ شور مچاتے ہیں، کوئی بھی کام کرتے ہیں، لوگوں کو بڑھا چڑھا کر پیش کرتے ہیں، دکھاوا کرتے ہیں، دکھاوے کی نیت سے کرتے ہیں، لوگ کہیں پتہ نہیں کتنا محنتی انسان ہے، دکھاوے کی غرض سے ہر کام کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں لوگوں کو دکھانے کے لیے۔ چھوٹی موٹی چیز بھی کر رہے ہوں تو چھوٹا موٹا کام بھی کر رہے ہوں تو ظاہر ایسے کرتے ہیں جیسے ہم پتہ نہیں کتنا بڑا کام کر رہے ہیں، لوگوں کو دکھا دکھا کے بتا کے کرتے ہیں کہ ہم یہ کر رہے ہیں تاکہ لوگ انہیں عزت دیں۔ وہ اکثر پیچھے رہ جاتے ہیں۔ جو لوگ خاموشی سے محنت کرتے ہیں، ایک دن ان کا عمل اتنا بڑا اثر چھوڑتا ہے کہ دنیا ان کے سامنے سر جھکا دیتی ہے۔ سورج جب طلوع ہوتا ہے تو اعلان نہیں کرتا، لیکن اس کی روشنی پوری دنیا کو جگا دیتی ہے۔ درخت بیج سے اگتا ہے، وہ شور نہیں مچاتا، نہ دنیا کو اپنی بڑھوتری سناتا ہے، لیکن جب بڑا ہوتا ہے تو سایہ، پھل اور آکسیجن دیتا ہے۔ پانی پہاڑوں سے بہتا ہے، خاموشی سے چلتا ہے مگر کھیتوں کو ہرا بھرا کر دیتا ہے۔ قدرت ہمیں روز یہ سبق دیتی ہے کہ اصل طاقت خاموشی میں ہے، دکھاوے میں نہیں۔ ماں کی خاموش قربانی، وہ دن رات بچوں کے لیے محنت کرتی ہے، دنیا کو نہیں بتاتی، لیکن اس کی محنت کا اثر ساری زندگی بچوں کے کردار اور کامیابی میں نظر آتا ہے۔ استاد کی مثال، وہ کلاس میں بس پڑھاتا ہے، شور نہیں مچاتا، دکھاوا نہیں کرتا، لیکن ایک دن اس کا شاگرد دنیا کا نام روشن کر دیتا ہے تو اس کے لیے باعث فخر بن جاتا ہے۔ وہ اسے قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ کسان کی محنت، کھیت میں پسینہ بہاتا ہے، دن رات ایک کر کے خوب محنت کر کے فصل تیار کرتا ہے۔ جب فصل تیار ہوتی ہے تو پورا گاؤں خوشحال ہو جاتا ہے۔ محنت اور شور کا فرق، شور وقتی ہوتا ہے، آواز تھوڑی دیر میں دب جاتی ہے، لیکن محنت کا اثر ہمیشہ کے لیے نقش ہو جاتا ہے۔ جو لوگ دکھاوے کے پیچھے بھاگتے ہیں وہ بس وقتی تاثر چھوڑتے ہیں، لیکن جو محنت کرتے ہیں ان کا کام آنے والی نسلوں تک یاد رکھا جاتا ہے۔ تھامس ایڈیسن 1000 بار ناکام ہوئے، کبھی شور نہیں مچایا، بس محنت کی۔ آج دنیا کے گھروں میں روشنی ہے، انہی کی وجہ سے روشنی ہے۔ عبدالستار ایدھی، انہوں نے دکھاوا نہیں کیا، بس محنت کی اور خدمت کی، اور آج ان کا نام انسانیت کے سب سے بڑے محسنوں میں آتا ہے۔ قائد اعظم محمد علی جناح، خاموشی سے قوم کے لیے دن رات محنت کی، اتنی انتھک محنت کی، نہ شور مچایا نہ دکھاوا کیا، لیکن ان کی انتھک محنت نے پاکستان کی شکل میں ایک اثر چھوڑ دیا جو ہمیشہ قائم رہے گا۔ چونٹی کی مثال، وہ بار بار گر کر دوبارہ چڑھتی ہے، شور نہیں مچاتی، لیکن آخر کار اپنی منزل تک پہنچ جاتی ہے۔ بوند بوند پانی خاموشی سے گرتا ہے، لیکن وقت کے ساتھ پہاڑ کو بھی کاٹ دیتا ہے۔ اگر ہم یہ سوچ لیں کہ آج کی ہماری چھوٹی سی محنت کل کو بڑا اثر ڈال سکتی ہے تو ہم کبھی ہمت نہ ہاریں۔ محنت کریں، دکھاوا نہ کریں، اپنے خوابوں کو وقت دیں۔ سوشل میڈیا پر شور مچانے سے بہتر ہے اپنے عمل سے دوسروں کو متاثر کریں، صبر اور استقامت اپنائیں۔ محنت کے پھل ہمیشہ وقت پر ملتے ہیں۔ محنت کا فلسفہ، دنیا میں آج تک کوئی بھی کامیابی کسی کو شور مچا کر حاصل نہیں ہوئی۔ اصل کامیابی ہمیشہ ان ہاتھوں کو ملتی ہے جو رات کی تاریکی میں خاموشی سے کام کرتے ہیں، ان آنکھوں کو ملتی ہے جو نیند قربان کر کے خوابوں کو حقیقت میں بدلنے کی کوشش میں جاگتی ہیں اور خوب محنت کرتی ہیں اپنے خوابوں کو حقیقت میں بدلنے میں، اور ان دلوں کو ملتی ہے جو دکھاوے کی بجائے خلوص سے محنت کرتے ہیں۔ وقت اور محنت، وقت کبھی کسی کا انتظار نہیں کرتا، کل کا خواب صرف آج کی محنت سے حقیقت بنتا ہے۔ یاد رکھو، محنت کی جائے تو ایک ایک لمحہ کبھی ضائع نہیں ہوتا۔
وہ یا تو آپ کو کامیابی کے قریب لے جاتا ہے یا آپ کو اتنا مضبوط بنا دیتا ہے کہ اگلی بار ہارنے نہ پاؤ۔ شور مچانے والوں اور محنت کرنے والوں کا فرق۔ جو لوگ صرف باتیں کرتے ہیں وہ وقتی طور پر تو سب کی توجہ حاصل کر لیتے ہیں، لیکن جو لوگ عمل کرتے ہیں وہ تاریخ کا حصہ بن جاتے ہیں۔ لیکن باتیں کرنے والے بھلا دیے جاتے ہیں، لیکن محنت کرنے والے نسلوں تک یاد رکھے جاتے ہیں۔ محنت کی طاقت۔ محنت ایک بیج کی طرح ہے۔ جب آپ بیج زمین میں ڈالتے ہیں تو وہ کچھ وقت تک نظر نہیں آتا، لیکن لوگ ہنس بھی دیتے ہیں کہ کچھ نہیں اگ رہا، لیکن صبر اور محنت کے بعد وہی بیج درخت بن کر سایہ دار اور پھلدار درخت بن جاتا ہے۔ محنت کا بھی یہی اصول ہے۔ شروع میں کوئی اثر نہیں نظر آتا، مگر ایک دن اس کی طاقت سب کو حیران کر دیتی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ دنیا آپ کی عزت کرے تو یاد رکھیں، عزت شور مچانے اور دکھاوا کرنے میں بالکل نہیں ہے۔ اس طرح سے صرف لوگوں کی وقتی توجہ حاصل ہوتی ہے۔ عزت ہمیشہ محنت کے نتائج سے ملتی ہے۔ خاموش رہ کر اپنی محنت جاری رکھو، وقت خود اعلان کرے گا کہ آپ نے کتنا بڑا کام کیا ہے۔ یاد رکھیں، شور وقتی ہے مگر محنت کا اثر ہمیشہ رہتا ہے۔ آج فیصلہ کریں کہ آپ ان لوگوں میں شامل ہوں گے جو اپنی زندگی صرف شور میں گزار دیتے ہیں، یا ان لوگوں میں شامل ہوں گے جو اپنی محنت سے ایسا اثر چھوڑ جاتے ہیں جسے دنیا صدیوں تک یاد رکھے۔ ہمیشہ یاد رکھیے، محنت شور نہیں مچاتی بلکہ اثر چھوڑتی ہے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں اور شیئر کریں تاکہ ہم مزید اس طرح کی موٹیویشنل ویڈیوز آپ کے لیے لا سکیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو اور آپ پر اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے، آمین۔